اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈسکور دی ورلڈ کے معزز دوستو السلام علیکم ناظرین اکرام اس بات میں اب ادنا سے بھی تردد کی گنجائش نہیں کہ موجودہ دور فتنوں اور آزمائشوں کا دور ہے اور روئے زمین کا کوئی بھی گوشہ ان فتنوں سے محفوظ نہیں ان سازشوں کا آج کے پرفتن دور میں اسلامی معاشرے پر اس قدر گہرا اثر پڑ رہا ہے کہ اب کوئی بھی کبھی فیل سر انجام دے دینا زندگی کا معمول سمجھا جاتا ہے یہی وہ سب فتنے اور سازشیں ہیں جن کی خبر 1400 سال پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی تھی کیونکہ شیطان ہر سازش سے پیدا ہونے والی برائی کو خوشنما کر کے امت مسلمہ کو راہ راست سے بھٹکانے کی پوری پوری کوشش کرتا ہے اس لیے ایک عام انسان اس کے سحر میں گرفتار ہو کر اپنا ایمان بھی گنوا بیٹھتا ہے ایسے ہی لوگوں کے متعلق حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک فرما دیا کہ جو بھی ان فتنوں میں جھانکے گا یہ اس کو اپنے اندر کھینچ لیں گے یعنی حدیث مبارکہ کے مطابق قیامت کے نزدیک ایک طرف ایسے لوگ ہوں گے جو کسی فتنے میں ارادے سے شامل ہوں گے تو دوسری جانب ایسے بھی ہوں گے جو فتنوں کی خوشنمائی اور شور و غل سن کر محض تجسس سے اس کی طرف متوجہ ہوں گے لہذا دوستو انہی فتنوں میں سے ایک فتنہ ناچ گانا ہے جس کا بڑی شد و مد کے ساتھ احادیث میں تذکرہ ہوا ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کے مطابق اس دنیا کے باسیوں کو فتنوں کا ایک ایسا دور بھی دیکھنا ہے جس میں دین پر عمل کرنا ہاتھ پر انگارہ رکھنے کی مانند ہوگا اور اب یہ گمان ہوتا ہے کہ وہ دور آ چکا ہے آج ہمارے معاشرے میں کچھ ایسی فضا پیدا کی جا رہی ہے جس میں نہ صرف پورے معاشرے کو سر عام بے حیائی پر راغب کیا جا رہا ہے بلکہ ایسے ایسے بےہودہ میلوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے کہ زمین کانپ اٹھتی ہے ناظرین محترم یہ خطرناک اور پرفتن حالات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ کے مصداق ہوتے نظر آتے ہیں جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ میری امت میں ایسے برے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو زناکاری ریشم کا پہننا شراب پینا اور گانے بجانے کو حلال بنا لیں گے اور کچھ متکبر قسم کے لوگ پہاڑ کی چوٹی پر چلے جائیں گے چرواہے ان کے مویشی صبح و شام لائیں گے اور لے جائیں گے ان کے پاس ایک فقیر آدمی اپنی ضرورت لے کر جائے گا تو وہ ٹالنے کے لیے اس سے کہیں گے کہ کل آنا یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو آج ہر طرف دیکھی جا سکتی ہیں لوگ گانے باجے میں لگ کر یا لگا کر لوگوں کو قرآن سے غافل کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں خصوصاً انٹرنیٹ اور دیگر الیکٹرانک میڈیا نے تو اسلامی معاشرے کی اخلاقی پاکیزگی اور پاک دامنی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے اور صرف یہی نہیں بلکہ یہ باور کرانے کی بھی کوشش کی جاتی ہے کہ اس میں کوئی قباحت نہیں اسی آڑ میں دنیا بھر میں انٹرٹینمنٹ پروگرام کی شکل میں سارا سال یہ میلے جاری رہتے ہیں کہیں پر انہیں ثقافت کو رائج کرنے کے نام پر خصوصی دعوتیں دی جاتی ہیں تو کہیں شادی بیاہ اور سالگرہ کے موقعوں پر عجیب و غریب لباس پہن کر رقص و سرور کی محفلیں جمتی نظر آتی ہیں جس میں ہر قسم کی بےہودگی اور حرام چیزوں کا ارتکاب سر عام کیا جاتا ہے جس کی عملی شکل ہمیں یورپ کے ایک سالانہ فیسٹیول میں دیکھنے کو ملتی ہے ناظرین محترم ویسے تو ہر خاص و عام جانتا ہے کہ یورپ کو دنیا کے ترقی یافتہ اور تہذیب یافتہ ترین ممالک میں شمار کیا جاتا ہے مگر اس ملک میں بھی ہر سال ایک ایسے فحش میلے کا انعقاد کیا جاتا ہے جسے انسانی تاریخ کی سب سے غلیظ پارٹی کہا جا سکتا ہے اس غلیظ میلے کو ٹومارو لینڈ کا نام دیا جاتا ہے جو سب سے پہلے سن 2005 میں منایا گیا اور ترقی کرتے کرتے نہ صرف ہر سال منایا جانے لگا بلکہ آج دنیا کا سب سے بڑا اور نمایاں موسیقی میلہ بن چکا ہے اور اس میں دنیا کے 70 سے 75 ممالک کے لوگ شرکت کرتے ہیں Dear Amicorum family, it has been a long time since we last spoke. I am writing you with incredible joy and excitement, for the time has come again to entertain the children of all ages. I am calling upon you, the greatest entertainers ever seen, to gather again and roam the earth to create the most spectacular show in the universe, the Amicorum Spectaculum. دوستو لوسیفر یعنی شیطانیت کو پروموٹ کرنے والا یہ میلہ الیکٹرانک میوزک ڈانس پر مشتمل ہوتا ہے جسے دنیا بھر سے شرکت کرنے والے شیطان کے پجاری اور آزاد خیال جاہلوں کی یکجہتی شو کروانے کے لیے منعقد کیا جاتا ہے اس میں صرف غیر مسلم ہی نہیں بلکہ خود کو مسلمان کہلانے والے لبرلز بھی شرکت کرتے ہیں
اس میلے میں شرکت کرنے والوں کو نشہ آور اشیاء کی فراہمی، ان کا استعمال اور اس کے پھیلاؤ کے طریقے سکھائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم جنس پرستی، عورتوں اور مردوں کی بے حیائی پر مبنی جنسی خواہشات کی تکمیل کے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں۔ یہ لوگ دنیا بھر کے شیطانی سوچ رکھنے والوں کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ وہ سب لوگ ان کے ساتھ ہیں، اور دنیاوی خواہشات پوری کرنے کے لیے کچھ بھی کر لینا اور انہیں حاصل کرنا بہت آسان عمل ہے، اور ایسا کرنا انسانی حق ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین محترم، اس کے علاوہ اس بیہودہ فیسٹیول میں سنگر دجالی بول گنگناتے ہیں، پیرامڈ اور ایک ہاتھ سے ون آئی کا نشان بناتے ہیں۔ ان کے سٹیج پر بیفومیٹ اور چرچ آف شیطان کا مجسمہ سجا نظر آتا ہے، جو اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ٹومارو لینڈ بھی الومیناٹی مائنڈ پروگرامنگ کا ایک اہم حصہ ہے، جس میں نوجوان نسل کو بے حیائی اور برے کاموں میں لگا کر تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایمان لانے والوں کے گروہ میں فحاشی پھیلے، وہ دنیا اور آخرت میں دردناک سزا کے مستحق ہیں، بے شک اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اس کے علاوہ ایک اور جگہ ارشاد ہوتا ہے کہ لوگوں میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو لغو باتوں کو مول لیتے ہیں تاکہ بے علمی کے ساتھ لوگوں کو اللہ کی راہ سے بہکائیں اور اسے مذاق بنائیں، یقیناً یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے رسواکن عذاب ہے۔ ناظرین محترم، ان قرآنی آیات کے مطابق رسواکن عذاب کے مستحق لوگ اس شرمناک میلے کو ایک عقیدے اور رسم کا روپ دے کر منعقد کرتے ہیں، جو مہذب دنیا کے لیے مزید تکلیف اور تشویش کا باعث ہے۔ ان چیزوں کو پروموٹ کیا جاتا ہے جن کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا، اور ایک ایک کر کے ان کو لوگوں کے مائنڈ میں فٹ کیا جاتا ہے تاکہ ان کے ذہن میں مذہب کی تعلیمات کا خاتمہ کر کے بےہودگی سے اس قدر بھر دیا جائے کہ اس کو دوبارہ عمل میں لاتے ہوئے اسے گناہ ہی نہ سمجھیں، اور یہی شیطان کا اصل مقصد ہے جسے وہ ناچ گانے کو عام کر کے پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید سورۃ بنی اسرائیل میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اے شیطان، تو جسے بھی اپنی آواز سے بہکا سکے بہکا لے، یعنی آواز سے مراد پرفریب دعوت یا گانے موسیقی جن کے ذریعے شیطان بکثرت لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے۔ جبکہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی بیان کیا گیا ہے کہ گانا بجانا شیطان کی آواز میں سے ہے، جسے وہ لوگوں کے ذہنوں پر کنٹرول حاصل کرنے کے لیے مختلف قسم کی تکنیک استعمال کرتا ہے۔ دوستو، اس میلے میں گلوکاروں کے گانے بجانے شروع ہوتے ہی حاضرین پر دیوانگی چھا جاتی ہے۔ شیطان کے چیلے اس ناچنے اور نچوانے کو اور نفسیاتی موج میلے کو وجد کا نام دے کر حلال کرنے کی کوشش میں اسے روح کی غذا بتاتے ہیں، جو عام لوگوں کی ذہن سازی کے لیے ایک عظیم وار ہوتا ہے۔ اور اگر اس میلے میں گائے جانے والے گانوں پر بات کی جائے تو ان گانوں میں شیطان کی طرف سے ایسے ایسے پیغامات چھپے ہوتے ہیں کہ جسے ہماری زبان بیان کرنے سے قاصر ہے۔ یہ پیغامات انسانی شعور میں آہستہ آہستہ اپنی جگہ بنا لیتے ہیں، جس کے کچھ عرصے بعد انسان ذہنی تحریک کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ سب شیطانی کام کر گزرتا ہے جس کا اسے اندازہ تک نہیں ہوتا۔ اس لیے حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ موسیقی دل میں نفاق کے جذبات اگاتی ہے۔ خواتین حضرات، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن جذبات کے ابھرنے کا ذکر کیا، اسے آج سائنسدانوں نے تحقیق سے ثابت ہونے پر اپنی حیرانگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ریسرچ کے دوران یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو میوزک اور گانے ہوتے ہیں، ان میں ظاہری شکل میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو میوزک کی ٹون اور دوسرا اس میں استعمال ہونے والے الفاظ۔ یعنی کسی بھی گانے کے بول اور میوزیکل ٹونز کی ویو لینتھ کو کنٹرول کر کے انسان کی نفسیات، احساسات اور جذبات کو ابھارا جا سکتا ہے، اور موسیقی کے آلات جن سے نکلنے والی آوازیں دماغ میں جا کر مخصوص فریکوینسی کی ویو لینتھ میں تبدیل ہو کر انسان کے جسم میں ایسے ہارمونز پیدا کرنے شروع کر دیتے ہیں جو جنسی لذت کا احساس پیدا کرتے ہیں اور اس کو ابھارتے ہیں۔ اور جب ان ٹونز کو ڈسکو اور کلب میں چلایا جاتا ہے تو ان ٹونز کو سن کر اچھے بھلے لوگ بھی بڑی آسانی سے گناہ کبیرہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جو کہ اس حدیث مبارکہ کا مصداق ہے کہ واقعی موسیقی دل میں نفاق کے جذبات پیدا کرتی ہے۔ دوستو، ان جذبات کو لوگوں میں بیدار کر کے شیطان جو بھی منصوبے بنا رہا ہے وہ وقتاً فوقتاً سامنے آتے جا رہے ہیں، لیکن ان سب شرارتوں اور سازشوں کا ایک ہی مقصد نظر آتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ان تمام منصوبوں کے ذریعے دجال کی راہ ہموار کی جا رہی ہے، تاکہ جب تک دجال کا ظہور ہو تب تک پوری دنیا کے باسیوں کو اپنے کنٹرول میں کر لیا جائے، اور اس کے ظاہر ہوتے ہی لوگوں کو بآسانی اس کی طرف مائل کیا جا سکے۔ دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایسے تمام فتنوں سے اپنی پناہ میں رکھے اور ایسے میلوں میں شرکت کی خواہش سے بچائے رکھے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں۔ ہم کل انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتے داروں اور گردنوا کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔